حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آگے کہنے لگا، یا علی، میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، عجیب سی تھکاوٹ اور چڑچڑا پن رہتا ہے۔ بس یہ کہنا تھا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم کھانا کھانے کے بعد بیٹھ جاتے ہو یا سو جاتے ہو۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ کھانا کھانے کے بعد بیٹھ جانا یا سو جانا انسان کے جسم کو اندر سے ایسے کھوکھلا کرتا ہے جیسے دیمک لکڑی کو۔ جب بھی کھانا کھا لو تو اللہ کا شکر ادا کر کے کچھ دیر پیدل چلا کرو، اور پیدل چلتے وقت بھی اللہ کے رزق کا بار بار شکر ادا کرتے رہو۔ میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو انسان اللہ پاک کے دیے گئے رزق کھانے کے بعد شکر کرتا ہے تو وہ رزق انسان کے جسم کے لیے شفا بن جاتا ہے، اور وہ انسان ہر قسم کی بیماری اور پریشانی سے اللہ کے پناہ میں رہتا ہے۔